लॉस एंजलिस में मुहीब आग के खौफनाक शोले। कई रोज गुजर जाने के बावजूद आग पर काबू ना पाया जा सका। अब भी कई मुकामात पर शोले भड़क रहे हैं। शहर में तबाही के ऐसे मनाजिर हैं जैसे हॉलीवुड फिल्मों में फिल्माए गए बर्बादी के मनाजिर हों। 12,000 अहलकार, 1150 फायर इंजन, 60 तैयारे और 143 वाटर टैंकर रेस्क्यू ऑपरेशन का हिस्सा हैं। नुकसानात का इब्तदाई तखमीना 150 अरब डॉलर तक पहुंच चुका है, लेकिन अमरीकी हुक्काम के मुताबिक आतिशज़दगी से होने वाले नुकसानात का अंदाजा इस वक्त तक नहीं लगाया जा सकता जब तक मुतासरा इलाकों में दाखिल होना महफूज न हो। 11 अफराद आग की नजर हो चुके हैं। आतिशज़दगी की वजह से 1,30,000 अफराद को नकल मुकाने की हदायत कर दी गई हैं। 10,000 घर और इमारतें जलकर राख का ढेर बन चुकी हैं। लॉस एंजलिस के अरबपति हॉलीवुड के होटल के मकीन बन गए हैं। लॉस एंजलिस मुतासरीन के लिए 2 नई पनाहगाहें भी खोल दी गई हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने शहर लॉस एंजलिस को जंगज़दा करार दे दिया। लूट मार के वाक़यात के बाद पहली सेडिस और एटोन में कर्फ्यू नाफज कर दिया गया है। तेज हवाओं की पेशगोई की गई है और आग फैलने का खदशा भी है। लॉस एंजलिस में रेड फ्लैग वार्निंग जारी भी कर दी गई है। उधर मैक्सिको और कनाडा समेत दीगर ममालिक ने आग बुझाने के लिए अमेरिका को मदद फराहम करने का ऐलान कर दिया। आतिशज़दगी की वजह से एकेडमी अवार्ड के लिए नामजदगियां, फिल्मों के प्रीमियर और दीगर हॉलीवुड तकरीबात भी मुअख्खर कर दी गई हैं। दुनिया भर में अहम तस्वुर किए जाने वाले 97वें एकेडमी अवार्ड्स की नामजदगियों का ऐलान 19 जनवरी तक मुअख्खर कर दिया गया। नामजदगियों के लिए वोटिंग की तारीख 14 जनवरी तक बढ़ा दी गई। आतिशज़दगी की वजह से लॉस एंजलिस में भी कई प्रीमियर्स मनसूख कर दिए गए, जिनमें अनस्टॉपेबल, वुल्फ मैन और द लास्ट शो गर्ल की रेड कार्पेट स्क्रीनिंग्स शामिल हैं। लॉस एंजलिस में मुहीब आग के खौफनाक शोले। कई रोज गुजर जाने के बावजूद आग पर काबू ना पाया जा सका। अब भी कई मुकामात पर शोले भड़क रहे हैं। शहर में तबाही के ऐसे मनाजिर हैं जैसे हॉलीवुड फिल्मों में फिल्माए गए बर्बादी के मनाजिर हों। 12,000 अहलकार, 1150 फायर इंजन, 60 तैयारे और 143 वाटर टैंकर रेस्क्यू ऑपरेशन का हिस्सा हैं। नुकसानात का इब्तदाई तखमीना 150 अरब डॉलर तक पहुंच चुका है, लेकिन अमरीकी हुक्काम के मुताबिक आतिशज़दगी से होने वाले नुकसानात का अंदाजा इस वक्त तक नहीं लगाया जा सकता जब तक मुतासरा इलाकों में दाखिल होना महफूज न हो। 11 अफराद आग की नजर हो चुके हैं। आतिशज़दगी की वजह से 1,30,000 अफराद को नकल मुकाने की हदायत कर दी गई हैं। 10,000 घर और इमारतें जलकर राख का ढेर बन चुकी हैं। लॉस एंजलिस के अरबपति हॉलीवुड के होटल के मकीन बन गए हैं। लॉस एंजलिस मुतासरीन के लिए 2 नई पनाहगाहें भी खोल दी गई हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने शहर लॉस एंजलिस को जंगज़दा करार दे दिया। लूट मार के वाक़यात के बाद पहली सेडिस और एटोन में कर्फ्यू नाफज कर दिया गया है। तेज हवाओं की पेशगोई की गई है और आग फैलने का खदशा भी है। लॉस एंजलिस में रेड फ्लैग वार्निंग जारी भी कर दी गई है। उधर मैक्सिको और कनाडा समेत दीगर ममालिक ने आग बुझाने के लिए अमेरिका को मदद फराहम करने का ऐलान कर दिया। आतिशज़दगी की वजह से एकेडमी अवार्ड के लिए नामजदगियां, फिल्मों के प्रीमियर और दीगर हॉलीवुड तकरीबात भी मुअख्खर कर दी गई हैं। दुनिया भर में अहम तस्वुर किए जाने वाले 97वें एकेडमी अवार्ड्स की नामजदगियों का ऐलान 19 जनवरी तक मुअख्खर कर दिया गया। नामजदगियों के लिए वोटिंग की तारीख 14 जनवरी तक बढ़ा दी गई। आतिशज़दगी की वजह से लॉस एंजलिस में भी कई प्रीमियर्स मनसूख कर दिए गए, जिनमें अनस्टॉपेबल, वुल्फ मैन और द लास्ट शो गर्ल की रेड कार्पेट स्क्रीनिंग्स शामिल हैं। लॉस एंजलिस में मुहीब आग के खौफनाक शोले। कई रोज गुजर जाने के बावजूद आग पर काबू ना पाया जा सका। अब भी कई मुकामात पर शोले भड़क रहे हैं। शहर में तबाही के ऐसे मनाजिर हैं जैसे हॉलीवुड फिल्मों में फिल्माए गए बर्बादी के मनाजिर हों। 12,000 अहलकार, 1150 फायर इंजन, 60 तैयारे और 143 वाटर टैंकर रेस्क्यू ऑपरेशन का हिस्सा हैं। नुकसानात का इब्तदाई तखमीना 150 अरब डॉलर तक पहुंच चुका है, लेकिन अमरीकी हुक्काम के मुताबिक आतिशज़दगी से होने वाले नुकसानात का अंदाजा इस वक्त तक नहीं लगाया जा सकता जब तक मुतासरा इलाकों में दाखिल होना महफूज न हो। 11 अफराद आग की नजर हो चुके हैं। आतिशज़दगी की वजह से 1,30,000 अफराद को नकल मुकाने की हदायत कर दी गई हैं। 10,000 घर और इमारतें जलकर राख का ढेर बन चुकी हैं।
لاس اینجلس کے ارب پتی ہالی ووڈ کے ہوٹل کے مکین بن گئے ہیں۔ لاس اینجلس متاثرین کے لیے 2 نئی پناہگاہیں بھی کھول دی گئی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے شہر لاس اینجلس کو جنگ زدہ قرار دے دیا۔ لوٹ مار کے واقعات کے بعد پہلی سیڈس اور ایٹون میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ تیز ہواؤں کی پیشگوئی کی گئی ہے اور آگ پھیلنے کا خدشہ بھی ہے۔ لاس اینجلس میں ریڈ فلیگ وارننگ جاری بھی کر دی گئی ہے۔ ادھر میکسیکو اور کینیڈا سمیت دیگر ممالک نے آگ بجھانے کے لیے امریکہ کو مدد فراہم کرنے کا اعلان کر دیا۔ آتش زدگی کی وجہ سے اکیڈمی ایوارڈ کے لیے نامزدگیاں، فلموں کے پریمیئر اور دیگر ہالی ووڈ تقریبات بھی مؤخر کر دی گئی ہیں۔ دنیا بھر میں اہم تصور کیے جانے والے 97ویں اکیڈمی ایوارڈز کی نامزدگیوں کا اعلان 19 جنوری تک مؤخر کر دیا گیا۔ نامزدگیوں کے لیے ووٹنگ کی تاریخ 14 جنوری تک بڑھا دی گئی۔ آتش زدگی کی وجہ سے لاس اینجلس میں بھی کئی پریمیئرز منسوخ کر دیے گئے، جن میں انسٹاپیبل، ولف مین اور دی لاسٹ شو گرل کی ریڈ کارپیٹ سکریننگز شامل ہیں۔ لاس اینجلس میں مہیب آگ کے خوفناک شعلے، کئی روز گزر جانے کے باوجود آگ پر قابو نہ پایا جا سکا۔ اب بھی کئی مقامات پر شعلے بھڑک رہے ہیں۔ شہر میں تباہی کے ایسے مناظر ہیں جیسے ہالی ووڈ فلموں میں فلمائے گئے بربادی کے مناظر ہوں۔ 12,000 اہلکار، 1150 فائر انجن، 60 طیارے اور 143 واٹر ٹینکر ریسکیو آپریشن کا حصہ ہیں۔ نقصانات کا ابتدائی تخمینہ 150 ارب ڈالر تک پہنچ چکا ہے، لیکن امریکی حکام کے مطابق آتش زدگی سے ہونے والے نقصانات کا اندازہ اس وقت تک نہیں لگایا جا سکتا جب تک متاثرہ علاقوں میں داخل ہونا محفوظ نہ ہو۔ 11 افراد آگ کی نظر ہو چکے ہیں۔ آتش زدگی کی وجہ سے 1,30,000 افراد کو نقل مکانی کی ہدایات کر دی گئی ہیں۔ 10,000 گھر اور عمارتیں جل کر راکھ کا ڈھیر بن چکی ہیں۔ لاس اینجلس کے ارب پتی ہالی ووڈ کے ہوٹل کے مکین بن گئے ہیں۔ لاس اینجلس متاثرین کے لیے 2 نئی پناہگاہیں بھی کھول دی گئی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے شہر لاس اینجلس کو جنگ زدہ قرار دے دیا۔ لوٹ مار کے واقعات کے بعد پہلی سیڈس اور ایٹون میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ تیز ہواؤں کی پیشگوئی کی گئی ہے اور آگ پھیلنے کا خدشہ بھی ہے۔ لاس اینجلس میں ریڈ فلیگ وارننگ جاری بھی کر دی گئی ہے۔ ادھر میکسیکو اور کینیڈا سمیت دیگر ممالک نے آگ بجھانے کے لیے امریکہ کو مدد فراہم کرنے کا اعلان کر دیا۔ آتش زدگی کی وجہ سے اکیڈمی ایوارڈ کے لیے نامزدگیاں، فلموں کے پریمیئر اور دیگر ہالی ووڈ تقریبات بھی مؤخر کر دی گئی ہیں۔ دنیا بھر میں اہم تصور کیے جانے والے 97ویں اکیڈمی ایوارڈز کی نامزدگیوں کا اعلان 19 جنوری تک مؤخر کر دیا گیا۔ نامزدگیوں کے لیے ووٹنگ کی تاریخ 14 جنوری تک بڑھا دی گئی۔ آتش زدگی کی وجہ سے لاس اینجلس میں بھی کئی پریمیئرز منسوخ کر دیے گئے، جن میں انسٹاپیبل، ولف مین اور دی لاسٹ شو گرل کی ریڈ کارپیٹ سکریننگز شامل ہیں۔ لاس اینجلس میں مہیب آگ کے خوفناک شعلے، کئی روز گزر جانے کے باوجود آگ پر قابو نہ پایا جا سکا۔ اب بھی کئی مقامات پر شعلے بھڑک رہے ہیں۔ شہر میں تباہی کے ایسے مناظر ہیں جیسے ہالی ووڈ فلموں میں فلمائے گئے بربادی کے مناظر ہوں۔ 12,000 اہلکار، 1150 فائر انجن، 60 طیارے اور 143 واٹر ٹینکر ریسکیو آپریشن کا حصہ ہیں۔ نقصانات کا ابتدائی تخمینہ 150 ارب ڈالر تک پہنچ چکا ہے، لیکن امریکی حکام کے مطابق آتش زدگی سے ہونے والے نقصانات کا اندازہ اس وقت تک نہیں لگایا جا سکتا جب تک متاثرہ علاقوں میں داخل ہونا محفوظ نہ ہو۔ 11 افراد آگ کی نظر ہو چکے ہیں۔ آتش زدگی کی وجہ سے 1,30,000 افراد کو نقل مکانی کی ہدایات کر دی گئی ہیں۔ 10,000 گھر اور عمارتیں جل کر راکھ کا ڈھیر بن چکی ہیں۔ لاس اینجلس کے ارب پتی ہالی ووڈ کے ہوٹل کے مکین بن گئے ہیں۔ لاس اینجلس متاثرین کے لیے 2 نئی پناہگاہیں بھی کھول دی گئی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے شہر لاس اینجلس کو جنگ زدہ قرار دے دیا۔ لوٹ مار کے واقعات کے بعد پہلی سیڈس اور ایٹون میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ تیز ہواؤں کی پیشگوئی کی گئی ہے اور آگ پھیلنے کا خدشہ بھی ہے۔ لاس اینجلس میں ریڈ فلیگ وارننگ جاری بھی کر دی گئی ہے۔ ادھر میکسیکو اور کینیڈا سمیت دیگر ممالک نے آگ بجھانے کے لیے امریکہ کو مدد فراہم کرنے کا اعلان کر دیا۔ آتش زدگی کی وجہ سے اکیڈمی ایوارڈ کے لیے نامزدگیاں، فلموں کے پریمیئر اور دیگر ہالی ووڈ تقریبات بھی مؤخر کر دی گئی ہیں۔ دنیا بھر میں اہم تصور کیے جانے والے 97ویں اکیڈمی ایوارڈز کی نامزدگیوں کا اعلان 19 جنوری تک مؤخر کر دیا گیا۔ نامزدگیوں کے لیے ووٹنگ کی تاریخ 14 جنوری تک بڑھا دی گئی۔ آتش زدگی کی وجہ سے لاس اینجلس میں بھی کئی پریمیئرز منسوخ کر دیے گئے، جن میں انسٹاپیبل،
ولف مین اور دی لاسٹ شو گرل کی ریڈ کارپیٹ سکریننگز شامل ہیں۔